شرکت کر لیے جو کرنے پڑ گئے. اللهم صل على محمد وعلى محمد. کہ علی کے چاہنے والوں نے یہ بھی کام کیا. علی کے چاہنے والوں نے یہ بھی کام کیا, گلے میں ظلم کے لعنت کا ہار ڈالا ہے, اور جو سوچتے تھے کہ اب پاس سے کریں گے جہاد, انہیں تبسم اصغر میں مار ڈالا ہے. بسانے والے ہیں, یہی تو کرتی تھی آپس میں گفتگو.